ان کے لب رنگی کی مٹھاوے تھی کہ جس نے تو بھی نماز جو ہے وہ درست ہو جائے گی. اچھا جوتے کے اندر جو ہے نا وہ بچے نے پیشاب کر دیا, جوتے کے اندر بچے نے پیشاب کر دیا تو جوتا ناپاک ہو گیا, تو اس کو کس طرح سے یعنی پاک کیا جائے کہ وہ نچوڑنے کے قابل نہیں ہے. اور میرے انداز سے وہ جو جوتے کا منہ ڈالنے کا پیر ہوتا ہے نا, شاید بچہ اس کو سمجھا ہوگا کہ شاید یہ بچے کا ٹوائلٹ ہوتا ہے, کیونکہ بڑوں کا بڑا ہوتا ہوگا تو بچے نے سوچا ہے بچوں کا ٹوائلٹ ہے تو اس لیے اس نے اس میں کر دیا ہوگا. غنیمت ہے کہ اپنی امی کی سینڈل میں نہ کرا ہو, ورنہ دوسری سینڈل سے اتنا پٹتا 6 مہینے تک پیشاب کرنا بھول جاتا گھر میں. تو اگر ایسا ہے نا کہ جوتے پہ بچے نے پیشاب کر دیا, جوتے کے اندر کر دیا, یہ باہر بہرحال یہ کہ جوتا ناپاک ہو گیا اور وہ نچوڑنے کے قابل نہیں ہے, تو ہر وہ چیز کہ جو ناپاک ہو جائے اور اس کو نچوڑا نہیں جا سکتا, مثلا یہ کہ یہی جوتا چٹائی وغیرہ کہ جس کو آدمی نچوڑ نہیں سکتا آسانی سے, تو اس کو اچھی طرح پانی بہا کے یعنی اس کو دھو کے اس کو اسی طرح رکھ دے, جوتے کو تو شاید ٹانگ نہیں سکتے تو اس کو اسی طرح رکھ دے, اس کا پانی جو ہے نا وہ نکلنا ٹپکنا بند ہو جائے. جب پانی مکمل ٹپکنا بند ہو جائے تو پھر اس کو اسی طرح 2 بار اور بھی کرے, یعنی پھر اس میں اچھی طرح پانی بہائے لوٹے سے جہاں اس کو گمان ہو کے گندگی تھی, پورا جوتا اچھے سے دھو دے اور پھر اس کو رکھ دے, پھر اس طرح اس کا پانی ٹپکنا بند ہو جائے. اور پانی ٹپکنا بند ہونے سے مراد یہ کہ پانی اس کا نہ ٹپکے, اگرچہ جوتا گیلا ہو تو پھر دوبارہ دھو دے. یہ ضروری نہیں کہ ہر بار مکمل سوکھے تو اس کے بعد ہی اس کو دوبارہ دھویا جائے گا, ایسا نہیں ہے. تو اسی طرح چٹائی وغیرہ بھی بہت سی ایسی ہوتی ہے کہ جن کو آدمی نچوڑ نہیں سکتا, تو ان کی اگر ان پہ بھی ناپاکی لگی تو یعنی کومن سی چیز ہے کہ جن کو نچوڑا نہیں جا سکتا ایسا کپڑا وغیرہ. اور کچھ ایسے کپڑے بھی ہوتے ہیں کہ جو اتنے نازک ہوتے ہیں کہ جن کو نچوڑنے سے وہ خراب ہو سکتے ہیں, مطلب اس پہ ایسے کام ہوا ہوا ہے یا ایسا انداز کا کپڑا ہے کہ اگر وہ نچوڑیں گے تو خراب ہو جانا, اتنا نازک کپڑا ہے ایسا کپڑا ہے, تو اس کا بھی پھر یہی حکم ہے. تو ایسی چیز جو نچوڑ نہیں سکتے اس کو پانی باہر رکھ دے, پھر جب یہ پانی اس کا ٹپکنا بند ہو تو پھر اس میں دوبارہ پانی بہا کے اس کو دھوئے اچھی طرح اور پھر اس کو رکھ دے, اور پھر تیسری مرتبہ بھی ایسا ہی کرے. تو جب یہ تیسری مرتبہ اس کا پانی ٹپکنا بند ہو جائے گا تو پھر اس میں جو ہے پاکی کا حکم اس کو دے دیا جائے گا, تو یہ جوتا اس کے بعد پاک ہو جائے گا, تو اس کو پہن سکتے ہیں پھر آپ, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. یعنی تیسری مرتبہ پانی بہا کے جب ٹپکنا بند ہو تو پھر 3rd time کے بعد اس کو سکھا لیں آپ دھوپ میں, تو اس طرح سے کر سکتے ہیں, تو یہ جوتا جو ہے وہ پاک ہو جائے گا. یعنی جس کو نہیں نچوڑ سکتے 3 مرتبہ پانی بہا کے اس کو دھو لیں. پتھر میں اصل لالے پرنوار